शुक्र अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे और ज़िंदगी की नेमतों से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। बच्चों, मैं हूँ आपकी मौलमा हिना और आज हम पढ़ेंगे जमात हश्तम उर्दू की किताब में से उसका बाब दुवम, जिसका उन्वान है वतनियत। और बच्चों, इस बाब का आज हम पढ़ेंगे सबक 2.1 और सबक 2.1 का लेक्चर नंबर 6। हमारे सबक 2.1 का उन्वान है निसार में तेरी गलियों के ए वतन। प्यारे बच्चों, हमारे आज के हासिलात ताल्लुम है अपनी जमात के मयार के मुताबिक किसी भी मौजू पे पुरएतमाद तकरीर कर सके। ये आपको बातचीत की सलाहियत में हासिल ताल्लुम मिलेगा। इसके साथ अपनी जमात के मयार के मुताबिक कहानी, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, खबर, ड्रामा, हिदायत और फीचर सुनकर सवालात के ज़ुबानी जवाबात दे सके। ये भी आपको सलाहियत, बातचीत की सलाहियत में हासिल ताल्लुम मिलेगा। और इसके साथ साथ तीसरा हमारा आज का हासिल ताल्लुम है ज़ाब्ता मेयार के मुताबिक कम अज़ कम 200 अल्फाज पर मुश्तमिल तकरीर लिख सके और ये लिखना की सलाहियत में मिलेंगे। बच्चों, आपने गौर किया होगा हमारे तीनों हासिलात ताल्लुम जो है वो तकरीर से मुतल्लिक हैं। एक तकरीर करना यानी बोलकर करना, एक तकरीर सुनकर सवालात के जवाबात देना और तीसरा तकरीर लिखना। यानी हमारे जो तीनों हासिलात ताल्लुम हैं वो तकरीर से ही मुतल्लिक हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के हासिलात ताल्लुम की वजाहत की तरफ, यानी हम इस्लामी नुक्ता नज़र के हवाले से आज के हासिलात ताल्लुम की वजाहत देखते हैं। ए ईमान वालो, जब भी बात करो तो सच्ची और खरी बात करो, अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाह माफ़ फरमा देगा। तो बच्चों, क्या आपने नया सीखा कि जब भी बात करें सच्ची और खरी करें और इस तरीके से क्या होगा कि आपके बहुत सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के सबक की तरफ, लेकिन उससे पहले एक तमहीदी सरगर्मी। मौलम या मौलमा जमात को दो ग्रोहों में तकसीम करेंगे और दोनों ग्रोहों को तकरीर के लिए एक एक उन्वान देंगे, क्योंकि हमारा हासिल ताल्लुम तकरीर से मुतल्लिक है। लिहाजा दो ग्रोह होंगे, दो उन्वानात तख्ता तहरीर पर लिखेंगे। मेरा मुल्क मेरी पहचान, वतन की फलाह हमारा पहला फर्ज है। अच्छा जी, अब उसके बाद क्या करेंगे? दोनों ग्रोहों के एक एक फर्द जो है 60 सेकंड की यानी 1 मिनट की तकरीर करेंगे और बाकी बच्चे सुनेंगे। फिर क्या होगा? फिर दूसरे ग्रोह से पहले ग्रोह की तकरीर के बारे में और पहले ग्रोह से दूसरे ग्रोह की तकरीर के बारे में चंद सवालात मुअल्लम पूछेंगे। बच्चों, ये बहुत मज़े की है, आप बहुत इसको पसंद करेंगे, बहुत दिलचस्पी होगी आपकी इसमें। करना क्या है? 60 सेकंड की यानी 1 मिनट की तकरीर करेंगे। दो ग्रोह जो सुनने वाले हैं उनकी फ़हम का अंदाज़ा कैसे मुअल्लम लगाएंगे, यानी उनसे सवालात पूछेंगे। यहाँ पर वीडियो को रोके और इस सरगर्मी को सर अंजाम दें। बहुत खूब बच्चों, मुझे उम्मीद है आपको बहुत मज़ा आया होगा। हम बढ़ते हैं अपने आज के सबक की तरफ। आज जमात में तलबा को एतमाद से तकरीर करने के साथ साथ तकरीर लिखने का तरीका भी सिखाया जाएगा। यानी एक तो आपको बोल के तकरीर कैसे की जाती है वो तरीका सिखाया जाएगा और उसके साथ साथ लिखनी भी बताई जाएगी। नहीं, सुनने का भी बताया जाएगा कि सुनने के बाद मुतल्लिका सवालात कौन से हो सकते हैं और उनके दुरुस्त जवाबात आपने कैसे देने हैं, ये भी सिखाया जाएगा। बच्चों, इत्तमाद से तकरीर करने का तरीका यानी बोलकर तकरीर करने का तरीका बाप अव्वल नूरे अनवार के सबक 1.3 के लेक्चर नंबर 3, यानी जो हमारा गुज़िश्ता बाप था बाप अव्वल, उसका सबक 1.3 के लेक्चर नंबर 3 में वजाहत से आपको बता दी गई है कि तकरीर आपने कैसे करनी है। अब तकरीर आपने लिखनी कैसे है ये भी सीखते हैं बच्चों। तकरीर करना एक ज़रूरी और दिलचस्प फ़न है। अच्छा मुकर्रर एक कामयाब माशरती ज़िंदगी ही नहीं गुजारता बल्कि पेशा वराना ज़िंदगी में भी कामयाबियाँ इसके कदम चूमती। यानी जो अच्छा तकरीर करने वाला है वो आम अपनी माशरती ज़िंदगी में और पेशा वराना दोनों ज़िंदगियों में कामयाब रहता है। तकारीर मुख्तलिफ मौक़े और मकासद पर की जाती है। मिसाल के तौर पर हदायत या मालूमात देने के लिए, तफरीह तबाह के लिए, तकरीर लिखने और लोगों की मौजूदगी में इसको पेश करने में सबसे अहम सुनने वाले के मुतालिक मालूमात होना ज़रूरी है, क्योंकि सुनने वाले को अगर बात समझ ना आए तो बात बेअसर होगी, तकरीर बेअसर होगी। तकरीर को मौसर अंदाज में लिखने के लिए चंद दर्ज झेल चंद निकात जो है जो मददगार साबित होंगे। तकरीर लिखने का सबसे पहला ज़रूरी नुक्ता कि आप तकरीर लिख किसके लिए रहे हैं, वो किस उम्र का है, कि आया आपको बात उसकी समझ आएगी भी, आपकी बात वो समझ पाएगा भी या नहीं, आप उसके जहन को मद्देनज़र रखते हुए तकरीर लिख रहे हैं या नहीं। सबसे पहले आप बच्चों आपने ये देखना है, यानी आपने जो तकरीर लिखनी है और लिखकर जिसको सुनानी है या लिखकर जिसको बता देनी है वो
اس کی عمر کا اندازہ لگانا بہت ضروری ہے، اس کی عمر کو مد نظر رکھتے ہوئے تقریر لکھنا بہت ضروری ہے۔ تقریر لکھنے سے قبل سننے والے کی مکمل معلومات ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ اپنی ضرورت اور پسند کے موضوعات میں ہی دلچسپی لیتے ہیں۔ تمام سننے والے علم اور تجربے کی سطح پر نہیں ہو سکتے، اس لیے تقریر ہمیشہ عام سننے والے کو مد نظر رکھ کر لکھنی چاہیے۔ الفاظ و خیالات کا چناؤ سامعین کے علم و فہم اور استعداد کے مطابق ہونا چاہیے۔ یعنی جو آپ کے سامعین ہیں ان کی عمر کیا ہے، ان کی ذہنی استعداد کیا ہے، آپ نے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے تقریر لکھنی ہے۔ اور جو تقریر لکھنے والا اور تقریر کرنے والا ہے وہ دونوں زندگیوں میں کامیاب رہتا ہے، یعنی اپنی تعلیمی زندگی میں تو رہتا ہی رہتا ہے، آگے معاشرتی زندگی میں بھی اور پیشہ ورانہ زندگی میں بھی۔ چلے جی اب ہم بڑھتے ہیں آگے کہ اب ہم اور کیا سیکھیں گے کہ تقریر کس طرح لکھنی چاہیے۔ موضوع کا احاطہ۔ تقریر بالعموم کسی ایک متعین کردہ کردار پر کی جاتی ہے اور مقرر کو اپنے موضوع کے حق یا مخالفت میں اعداد و شمار اور حقائق سننے والے کے سامنے رکھنا ہوتے ہیں اور اپنے نقطہ نظر کو منطقی استدلال سے ثابت کرنا ہوتا ہے۔ یعنی آپ جس موضوع پر تقریر لکھ رہے ہیں اس کے حق یا مخالفت میں جو بھی اعداد و شمار ہے، جو حقائق ہیں، وہ سننے والے کے سامنے رکھیں۔ پھر مواد کس طریقے سے آپ نے تیار کرنا ہے۔ ایک اچھی تقریر موضوع کے تعارف سے ہوتی ہے، یعنی موضوع کس طریقے سے آپ نے اس کا تعارف تیار کرنا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے۔ ابتدا بہت بھرپور اور متاثر کن ہونا چاہیے تاکہ سننے والے کی دلچسپی قائم رہے۔ مواد کی تیاری میں آپ نے درج ذیل باتوں کو مد نظر رکھنا ہے۔ بچوں یہ ہم سیکھ رہے ہیں تقریر لکھنے کے اصول۔ تقریر بول کر کرنے کے اصول آپ کو سبق 1.3 میں بتائے جا چکے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے عمر کا خیال رکھنا ہے، جو سننے والا ہے وہ کس عمر کا ہونا چاہیے، پھر آپ نے موضوع کا احاطہ کس طرح کرنا اور پھر اس کی ابتدا کیسے کرنی۔ یہ 3 باتیں ہم سیکھ چکے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اور کن کن باتوں کو مد نظر رکھنا ہے۔ تقریر کا سب سے پہلے خاکہ ترتیب دیں۔ مواد کی ترتیب میں پہلے تعارف دیں، پھر وضاحت اور آخر میں نتیجہ۔ تعارف میں موضوعاتی مسئلے کا احاطہ کریں اور وضاحت میں اس مسئلے کے مختلف حل پیش کریں۔ نتیجہ میں تمام گفتگو کا ایک خلاصہ بیان کریں۔ تیسرا ہمارا نقطہ ہے موضوع کو ثابت کرنے کے لیے ٹھوس حقائق اور اعداد و شمار جمع کریں۔ ادبی فن پاروں سے اقتباسات اور مشہور اشعار کو شامل کریں۔ اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے تاریخ کے حوالہ جات شامل کریں۔ عام زندگی کی مثالیں بھی بعض اوقات بہت پر اثر ثابت ہو سکتی ہیں۔ یعنی آپ نے کیا کرنا ہے، جو بات آپ کہہ رہے ہیں اس کو ثابت کرنے کے لیے تاریخ سے بھی حوالہ جات شامل کریں اور عام زندگی سے بھی مثالیں شامل کریں، اور ادبی فن پاروں سے اقتباسات اور اشعار وغیرہ لے اس میں شامل کریں۔ اپنی تقریر کو پر اثر بنائیں کہ سننے والا آپ کی باتوں میں محو ہو جائے، وہ کھو جائے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے جملے استعمال کریں، مشکل الفاظ کبھی استعمال نہ کریں اپنی بات کو بیان کرنے کے لیے، کیونکہ مشکل بات سامنے والے کو سمجھ نہیں آتی۔ فکریں اس طرح ترتیب دیں کہ ان میں ایک واضح ربط ہو، یعنی آپس میں تعلق ہو فکروں کا۔ ایک موضوع پر قائم رہے، کیونکہ اگر بہت زیادہ موضوعات ایک ہی تقریر میں یکجا کر دیں گے تو لوگوں کی دلچسپی کم ہو جائے گی۔ تقریر ایک مکالمے کے انداز میں لکھیں جیسے آپ لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں۔ اور الفاظ کا چناؤ۔ تقریر لکھتے ہوئے ایک تو لفظوں میں آپ نے آسان لفظ استعمال کرنے ہیں، جملوں میں ربط ہونا چاہیے، الفاظ کا چناؤ آپ نے بہت اچھا کرنا چاہیے، تعارف، پھر مواد، پھر اس کے بعد نتیجہ۔ یہ ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے تقریر لکھنی ہے۔ پھر تقریر میں لکھے گئے الفاظ بامعنی ہونے چاہیے، یعنی جن کے کوئی معنی ہو، سمجھ آئے اور عام فہم ہونے بہت ضروری ہیں۔ مبہم، مشکل اور دوہرے معنی والے یعنی جن کے 2 معنی نکلتے ہوں۔ دوہرے معنی والے الفاظ تقریر کی معنویت کو کم کر دیتے ہیں اور عدم دلچسپی کا باعث ہوتے ہیں۔ یعنی آپ ایسے الفاظ استعمال کریں جن کے 2 معنی نکل رہے ہوں، تو سننے والے کو سمجھ نہیں آئے گا کہ آپ کیا بات کہنا چاہ رہے ہیں۔ وہ تقریر کی آپ کے جملے کی معنویت کو ختم کر دیں گے، اس کی پر اسراریت کو ختم کر دیں گے۔ سامنے والا آپ کی بات میں دلچسپی نہیں لے گا۔ اپنے بڑے سوچ سمجھ کر تقریر لکھنی ہے، کیونکہ جو آپ لکھیں گے وہی آپ بولیں گے۔ اور اس کے بعد وقت کا لحاظ اور نظر ثانی، یعنی تقریر مکمل لکھ لینے کے بعد ایک دفعہ اس کو بغور پڑھے کہ کہیں کوئی ایسی غلطی تو نہیں رہ گی آپ سے، تاکہ مواد کی ترتیب، مثال اور اقتباسات کے استعمال، فکروں کی روانی اور الفاظ کے چناؤ میں اگر کوئی کمی رہ گئی ہو تو اس کی تصحیح کی جا سکے۔ مزید یہ کہ اگر زبان یا بیان میں کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اس کی اصلاح بھی کریں۔ اور تقریر مقررہ وقت میں ختم کرنی ہوتی ہے۔ 1 منٹ کی ہے، 2 منٹ کی ہے، 3 منٹ کی ہے یا 30 سیکنڈ کی ہے، تو آپ نے
उस मुकर्रर वक्त को मद्देनज़र रखते हुए अपनी बात को ख़त्म करना है, उतने वक्त में लिखनी है। इसलिए ज़रूरी है कि मवाद इतना ही लिखे जिसका मुकर्रर वक्त में अहाता हो सके। तकरीर लिखने के बाद कम अज़ कम एक मरतबा पढ़ कर देख लें ताकि दौरान तकरीर आपको वक्त की कमी की वजह से कुछ निकात छोड़ने ना पड़े। वक्त का ख्याल रखना है और उसके साथ साथ आपने क्या ख्याल रखना है, आपने ये देखना है कि जो आपने लिखा है उसको एक दफ़ा पढ़ना है, उसमें कहीं कोई गलती तो नहीं रह गई। अगर कहीं कोई गलती रह गई है तो उसको आप एक दफ़ा पढ़कर दुरुस्त कर सके, ताकि जब आप तकरीर करें तो आपको वहाँ पर मुश्किल ना पेश हो और आपको इतने सारे लोगों के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े। ये सारी वो बातें हैं बच्चों जो आप तकरीर लिखते हुए मद्देनज़र रखेंगे, और अच्छी तकरीर लिखेंगे तो ही अच्छी तकरीर कर सकेंगे, और जब अच्छी तकरीर करेंगे तो सुनने वाला बहुत तवज्जो से सुनेगा। अब हम बढ़ते हैं अपनी आज की सरगर्मी की तरफ। बच्चों ये वो सवालात हैं हमारा जो, क्योंकि तीसरा हासिल ताल्लुम था वो था सवालात से मुतल्लिक, यानी जो आपने तकरीर लिख ली, तकरीर कर ली और उसके बाद जो आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं, ये सुनने वालों के लिए है कि तकरीर में क्या पैगाम पेश किया गया है, वो पैगाम क्या वाज़ेह था, जुमलों में रब्त और रवानी थी, वो अपनी तकरीर में जो बेहतरी लाई जा सकती है, या ये बिल्कुल ऐसी है कि नाकाबिले बर्दाश्त है, इसको दोबारा ठीक नहीं किया जा सकता, या तकरीर में पेश किए गए ख्यालात मुनज़्ज़म थे या उन्हें सामीन की तवज्जो हासिल थी। अब ये सरगर्मी से पहले कि वो हमारा तीसरा हासिल ताल्लुम है जो कि सवालात पर मुश्तमिल है कि जो सुनने वाले बैठे हुए हैं, जिन्होंने एक मुकर्रर को सुना है और मुकर्रर को सुनने के बाद उनसे सवालात पूछे जा सकते हैं कि जो उसने मवाद पेश किया क्या वो इतना पुरअसर था कि सुना है लोगों ने, या बिल्कुल उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया, तो क्या उस मवाद में मज़ीद बेहतरी लाई जा सकती है, या वो बेहतर है या बिल्कुल नकारा है, या फिर उसने तवज्जो हासिल की है। ये सारे इस तरह के सवालात जो है बच्चों आपसे पूछे जा सकते हैं, और इसके लिए क्या है, आपने कम से कम तवज्जो से सुनना है कि जो मुकर्रर तकरीर कर रहा है वो क्या कर रहा है, क्योंकि मौलम आपसे पूछ सकते हैं कि आपने क्या सुना है। क्या आप बिल्कुल इसी तरह खालिक ज़हन होकर बैठे हुए हैं और आपने सामने वाले की कोई बात नहीं सुनी है, तो फिर आप जवाब नहीं दे सकेंगे। जो आपके सामने खड़ा है, ये सुनने वालों के लिए है, जो सामने खड़ा है कम से कम उसकी बात सुने कि वो कहना क्या चाह रहा है। जब आप तवज्जो से सुनेंगे तो वो अच्छे तरीके से बात को बयान कर सकेगा, और जब वो बयान करेगा तो आपको सुनने में भी मज़ा आएगा, और जो बोलने वाला है उसको भी अपनी बात कहने में आसानी रहेगी। अगर आप उसकी बात को नज़रअंदाज करेंगे, शोर शराबा करेंगे, तो ना आप दुरुस्त तरीके से जवाबात दे सकेंगे, ना वो अपनी बात अच्छे तरीके से कह सकेगा। अब तीनों हासिलात ताल्लुम की हम जो है एक सरगर्मी करेंगे, और वो कैसे करेंगे वो भी देखते हैं। मौलम या मौलमा जो है खुद पहले वतन की मट्टी गवाह रहना से मुतल्लिक 3 मिनट की तकरीर करेंगे। मौलम और या मौलमा ने क्या करना है, पहले खुद तकरीर करनी है, उसके बाद जमात को 4 ग्रोहों में तकसीम कर लेना है, और ग्रोह में तकसीम करने के बाद उन्हें मुख्तलिफ मौज़ूआत दे देने हैं। ये मौज़ूआत 4 ग्रोहों के ये हो सकते हैं, ठीक है। ये 4 ग्रोह हैं, 4 मौज़ूआत हैं। अब हर ग्रोह जो है या तो खुद इसमें से अपने लिए इंतखाब कर ले, या फिर मौलम खुद तफवीज़ कर दे हर ग्रोह को कि कौन सा ग्रोह कौन से उन्वान पर तकरीर तैयार करेगा, ठीक है। और दिए गए मौज़ूआत से मुतल्लिक चंद जुमलों में हम मालूमात भी दे, ये वाला काम भी मौलम करेंगे। यानी पहले तो खुद तकरीर करेंगे मौलम पहले खुद तकरीर करेंगे, ये भी उन्वान ले सकते हैं, या इससे मुख्तलिफ भी कोई उन्वान ले सकते हैं। हो ज़्यादा ज़रूरी तो है 3 मिनट की करें, अगर 3 मिनट की नहीं कर सकते तो 2 मिनट की तकरीर करें या 1 मिनट की तकरीर करें, और तकरीर करके आगाज़ बताएं, नफ्स मज़मून बताएं और इख्तिताम बताएं कि किस तरीके से की जाती है। खुद पहले करें मौलम ये, फिर उसके बाद उन्वानात दें, ये वाले उन्वानात भी दे सकते हैं, इससे मुख्तलिफ उन्वानात भी दे सकते हैं। फिर उसके बाद या तो खुद तफवीज़ कर दें ग्रो बनाकर कि इस ग्रो ने इस पे तकरीर करनी है, या फिर बच्चों को इतनी इजाज़त दे दें कि वो अपनी पसंद से इंतखाब कर लें। फिर उसके बाद चंद जुमलों में मालूमात दें हर उन्वान से मुतल्लिक, ये मौलम का काम है। और मुख्तसरन ख्यालात यकजा करने के लिए 3 मिनट का वक्त दें उन्हें। फिर क्या होगा, तलबा अपने ख्यालात को यकजा कर लेंगे और उन्हें मुंतखब करदा मौजू पर ग्रो के सामने 2 मिनट की तकरीर करने के लिए कहें। फिर हर ग्रो का हर तालिब इल्म जो तकरीर पेश करेगा, हर तालिब इल्म अगर नहीं भी कर सकता तो हर ग्रो का कम से कम 2 या 3 जो तालिब इल्म है वो करे, और तमाम जो साथी है उसकी तकरीर को सुनेंगे, और ये मौजूआत ये हो सकते हैं। 4 ग्रोह हैं, 4 ग्रोह के हर तलबा हर तालिब इल्म नहीं भी कर सकता तो कोई बात नहीं, लेकिन सारे बच्चे सुने ज़रूर कि क्या कहा जा रहा है। जो मुकर्रर है 1 से 2 हर ग्रोह का 1 से 2 फ़र्द जो है वो भी तकरीर कर सकता है। तकरीर करने के बाद जो है मौलम पूछें
جو بچے بیٹھے سن رہے ہیں ان سے جائزہ لیں ان کی فہم کا کہ انہوں نے کس طریقے سے سنا ہے, کیا انہوں نے توجہ سے سنی ہے تقاریر, یا جو معلومات آپ نے دی تھی ان سے متعلق بھی سوالات پوچھ سکتے ہیں کہ جو آپ نے آغاز میں معلومات دی ہے عنوان سے متعلق اس کے متعلق بھی سوالات پوچھیں. طلبہ کی فہم کا جائزہ ضرور لے. آخر میں معلومات تقریر کے بارے میں طلبہ سے ایک ایک جملے میں اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے کہیں, اور وقت کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. وقت کو خیال رکھیں اور ہر طالب علم کے پاس تقریر کرنے کے لیے 1.5 منٹ کا وقت ہو. 1 سے 1.5 منٹ کا وقت ہونا چاہیے, اور تمام طلبہ کو ایک سوال نامہ دیا جائے جس کے ذریعے وہ اپنے ساتھیوں کی تقریر کے بارے میں رائے کا اظہار کریں. جس طرح کے سوالات میں نے پہلے بتائے تھے کہ سوالات اس طرح ہو سکتے ہیں کہ کیا تقریر کا مواد بہتر تھا, اس میں مزید بہتری لائی جا سکتی ہے, مقرر کا لب و لہجہ کیسا تھا, اس نے حرکات و سکنات کا بہتر استعمال کیا ہے یا نہیں کیا, عنوان اس کی جو تقریر تھی اس کے عنوان کے مطابق تھی یا نہیں تھی. معلم ویسے زبانی بھی سوالات پوچھ سکتے ہیں یا ایک سوال نامہ بھی تیار کر کے ہر بچے کو دے سکتے ہیں, اور وہ جو سوال نامہ ہے وہ 1 سے 2 منٹ میں حل ہو جائے گا. گروہ کا ہر فرد تقریر نہ کرے لیکن سنے سارے گروہ کہ کیا بات کہی جا رہی. اسی طریقے سے آپ کو تقریر لکھنی بھی سمجھ آئے گی, تقریر کرنی بھی سمجھ آئے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ سن کر سوالات کے جواب دینے بھی سمجھ آئیں گے کہ کس طریقے سے آپ نے سوالات کے جوابات دینے ہیں. جی بچوں, کیسا لگا آپ کو آج کا سبق؟ مجھے امید ہے یہ سبق آپ کو بہت دلچسپ لگا ہوگا, کیونکہ اس میں آپ کی دلچسپی کا بہت سارا سامان ہے. اس میں وہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو عام زندگی میں بھی مددگار ثابت ہو سکتی ہیں. آپ کسی معاشرتی گروہ میں جائیں, کسی ایسے اجتماع میں جائیں جہاں آپ کو بولنے کا موقع دیا جائے, تو وہاں پر بھی آپ بول سکیں گے اس حاصل تعلم کو سیکھنے کے بعد. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے آج کے سبق کے دوسرے حصے کی طرف, جو کہ ہے مشقی سوالات. تمام طلبہ حب الوطن کے حوالے سے اپنے لیے تقریر لکھیں گے اور جماعت میں تقریری مقابلہ کروائیں, اور بہتر مقرر اسکول کی اسمبلی میں تقریر کرے گا. یہ وہ سرگرمی ہے جو آپ گھر جا کر بھی لکھ سکتے ہیں. اگر جماعت میں وقت ہے تو کر لیں, ورنہ گھر جا کر لکھیں, اور گھر جا کر لکھنے کے بعد جو اچھی تقریر لکھی ہوگی اس کو کیا ہے جماعت کی اسمبلی میں معلم جو ہے وہ خود منتخب کریں گے کہ کیا یہ والی تقریر جماعت اسکول کے اسمبلی میں پیش کی جا سکتی ہے یا نہیں. جو اچھی لکھی ہوئی تقاریر ہے وہ ان میں سے 2-3 منتخب کر دیں, اور کسی بھی دن جس دن ان کو لگتا ہے کہ آج اسمبلی میں یہ تقاریر پیش کی جا سکتی ہیں تو ان طلبہ کو تقاریر پیش کرنے کا موقع دیں. یہ ایک سرگرمی بھی ہے, یہ آپ کا گھر کا سوال بھی ہے کہ گھر جا کے, کیونکہ یہ کام آپ کا گھر کا ہے, آپ گھر جائیں گے, گھر جانے کے بعد آپ یہ آرام سے کام کریں گے. جماعت میں یہ کام کرنا اتنا آسان نہیں ہے, بلکہ یہ کہ آپ توجہ سے سکون سے گھر جائیں اور اس سوال کو گھر جا کے حل کریں. معلم اتنا وقت دیں بچوں کو کہ وہ گھر جا کے آرام سے اس تقریر کو لکھ سکیں. موضوع یہاں پر دیا گیا ہے, پھر اس کے بعد اگلے دن یا 1-2 روز کے بعد وہ تقریر منتخب کر لیں کہ کس نے اچھی لکھی ہوئی ہے. 2 سے 3 طلبہ کو موقع دیں کہ اسکول اسمبلی میں وہ تقریر پیش کر سکیں. اب بچے اس کے علاوہ اور گھر کا کام کیا ہے؟ یہ وہ سوالات, یہ وہ عنوانات ہیں جو ابھی ہم نے جماعت میں تقریر کی تھی, لیکن ہم نے تب گروہی انداز میں کی تھی. ٹھیک ہے, یہ وہی عنوانات ہے جس کے متعلق معلم نے آپ کو معلومات بھی دی, آپ نے اس پہ تقریر بھی سنی 1 سے 2 طلبہ کی. اب یہ آپ کا گھر کا کام ہے کہ آپ نے گھر جانا ہے, اور ہر بچے نے, پہلے گروہی ایک سرگرمی تھی, اب آپ نے گھر جا کے انفرادی طور پر خود سے ایک عنوان منتخب کرنا ہے, اور پھر آپ نے اس پر تقریر لکھنی ہے. اور تقریر لکھنے کے بعد ایک اور آپ نے کام کرنا ہے جو آپ کو بہت مزے کا لگے گا اور آپ کو بہت پسند بھی آئے گا, کہ جس موضوع پر آپ تقریر لکھیں گے اسی موضوع پر آپ تقریر ریکارڈ بھی کریں گے. یعنی آپ خود تقریر لکھیں گے, تقریر لکھنے کے بعد ریکارڈ کریں گے اور پھر اپنے معلم کو واٹس ایپ کریں گے. اس دوران میں آپ نے دھیان رکھنا ہے اپنے لب و لہجے کا, اپنے حرکات و سکنات کا, چہرے کے اتار چڑھاؤ کا, کیونکہ تقریر لکھنا اور تقریر کرنا یہ 2 الگ چیزیں ہیں. آپ نے اچھی تقریر لکھ لی, لیکن جب تک آپ اچھی تقریر بیان نہیں کریں گے تو آپ کی تقریر پر اثر نہیں ہوگی. آپ کو لب و لہجہ اچھا ہونا چاہیے. لہٰذا جو ہمارا پچھلا سوال تھا, یعنی جو ہمارا لکھنے کا کام ہے, جو ہمارا درسی کتاب کا مشق کا سوال ہے, یعنی
کسی ایک پر ضابطہ معیار کے مطابق کم از کم 200 الفاظ، ہاں جی آپ نے الفاظ کا بھی دھیان رکھنا ہے کہ الفاظ 200 ہونے چاہیے، 200 الفاظ پہ مشتمل آپ نے تقریر اچھی لکھنی ہے، گھر جائیں اس پر مزید کتابوں سے مدد لیں، اشعار شامل کریں، اقوال شامل کریں، مثالیں شامل کریں، حقائق شامل کریں، یہ ساری چیزیں شامل کرنے کے بعد 200 الفاظ پر مشتمل تقریر لکھیں اور پھر اس کو بڑے اچھے انداز میں بیان کرتے ہوئے اپنے معلم کو واٹس ایپ کریں۔ یہ آپ کا گھر کا کام ہے بچوں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی مدد کے لیے آپ کو ایک لنک دیا جا رہا ہے، یہ ڈسکرپشن میں بھی موجود ہے، یہ وطن سے محبت پر تقریر ہے، 3 سے 4 منٹ کی تقریر ہے، اس کو بھی سنیں، آپ کو سن کر بھی بہت مزہ آئے گا اور آپ کو مدد بھی بہت ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ بچوں یہ صلاحیت ہے، یہ بھی آپ کو شیٹ جو ہے ڈسکرپشن میں مل جائے گی، اور یہ بھی جو لنک ہے یہ ایک تقریر کا ہے جس کا عنوان ہے میرا وطن میری جنت۔ یہ تقریر بول کر کی گئی ہے، اس میں تینوں حاصلات تعلم شامل ہو جاتے ہیں، سننا، بولنا اور لکھنا۔ یعنی آپ اس کو سنیں گے، توجہ سے سنیں گے، تو آپ سے اگر کوئی اس کے متعلق سوال پوچھ سکے گا تو آپ اس کے سوالات کے جواب بھی دے سکیں گے۔ اس کی مدد سے آپ تقریر لکھ بھی سکیں گے اور اس کو دیکھتے ہوئے آپ اچھی تقریر کر بھی سکیں گے۔ یہ اسکل شیٹ ہے جو کہ آپ کو ڈسکرپشن میں بآسانی مل جائے گی اور آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ پہلی والی شیٹ کا بھی لنک آپ کو مل جائے گا، وہ بھی آپ ڈاؤن لوڈ کریں، تقاریر سنیں، وطن کی محبت سے متعلق تقاریر ہے، دونوں کو سنیں، اچھی تقریر لکھیں، اور اچھی تقریر لکھ کر ایک تو معلم کو ویڈیو بنا کر سینڈ کریں اور دوسری اسمبلی میں پیش کریں۔ یہاں پر میں اپنے سبق کو ختم کروں گی بچوں۔ مجھے امید ہے، بلکہ مجھے یقین ہے کہ آپ کو آج کا سبق بہت پسند آیا ہوگا۔ ملیں گے ایک نئے سبق کے ساتھ۔ خدا حافظ، شکریہ۔